बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट हुस्ना खान और आप देख रहे हैं हाई टीवी। प्रोग्राम मुलाहज़ा रिपोर्ट में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज के प्रोग्राम में मेरा मौजू है आलमी रैंकिंग में पाक फ़ौज की शानदार पोजीशन। पाकिस्तान की पूरी तारीख में पाक फ़ौज ने अपनी बहादुरी, कुर्बानी और मुल्क के लिए गैर मुतज़लज़ल लगन के कामों के लिए तारीफ़ व तौसीफ़ हासिल की है। हिमालय के दुश्वार गुज़ार ख़तों से लेकर हलचल से भरपूर शहरी मनाज़र तक पाक फ़ौज ने अनमोल शराकत में लाखों लोगों को मुतासिर किया है और पाकिस्तान मुआशरे पर एक लाजवाल तासर छोड़ा है। अपने क़याम के बाद से पाक फ़ौज मुल्की खुदमुख्तारी और इलाकाई सालमियत की मुस्तकिल मुहाफ़िज़ के तौर पर खड़ी है। सरहदी दरअंदाज़ी के ख़िलाफ़ दफ़ा से लेकर सरहद यार दहशतगर्दी का मुकाबला करने तक फ़ौज की चौकसी ने पाकिस्तान को बैरूनी ख़तरात से बचाया है। ज़लज़ले और सैलाब जैसी कुदरती आफ़ात के वक्त फ़ौज इमदादी सरगर्मियों में सबसे आगे रही है, तेज़ तरीन रद्द अमल का मुज़ाहरा करते हैं और मुतासरा कम्यूनिटियों की मदद करने के अज़म का मुज़ाहरा करती है। पाकिस्तान तवील अरसे से दहशतगर्दी की लानत से नबरद आज़मा है। इंतहा पसंद ग्रोह सलामती और इस्तेहकाम के एक बड़े चैलेंज हैं। ज़र्ब गज़ब और रद्दुल फसाद जैसी कार्रवाइयों के ज़रिए पाक फ़ौज ने दहशतगर्दों के नेटवर्क्स को ख़त्म करने और शोर्स ज़दा इलाकों में अमन बहाल करने में अहम किरदार अदा किया है और इस जंग में हज़ारों कीमती जानें गंवाई हैं। अपने दिफाई फ़राइज़ से हट कर पाक फ़ौज मुल्क की तामीर और तरक्की में भी फ़ाल किरदार अदा करती है। बुनियादी ढांचे, मंसूबों, तालीमी इदारों और सेहत की देखभाल की सहूलियात के ज़रिए फ़ौज ने समाजी और इक़्तिसादी तरक्की को तक़वियत दी है और बहुत से लोगों के मयार ज़िंदगी को बेहतर बनाया है। अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशंस में इसकी शिरकत ने पेशा वराना महारत और अमन की कोशिशों में की गई खिदमात के लिए आलमी सतह पर पहचान हासिल की है। पाक फ़ौज की मेडिकल कोर अफवाज और आम शहरियों की तबी सहूलियात फराहम करने में पेश है और ख़ास तौर पर दूर दराज के इलाकों में इसकी खिदमात काबिल सताइश हैं। मज़ीद बरआं इसका तालीमी इदारों का नेटवर्क न सिर्फ फ़ौजी ख़ानदानों की खिदमत करता है बल्कि नौजवानों को बाइख्तियार बनाने और ह्यूमन रिसोर्स की तरक्की को फ़रोग़ देते हुए अपने फ़वाइद को वसी तर कम्यूनिटी तक पहुँचाता है। ये मिसालें पाकिस्तानी फ़ौज की मुल्क और इसके अवाम के लिए दी जाने वाली वसी शराकतों की सिर्फ एक हिस्से की नुमाइंदगी करती है। चूँकि पाकिस्तान को असरी चैलेंज का सामना है तो फ़ौज मुल्क के मुस्तक़बिल की हिफाजत और इत्तेहाद, ईमान और नज़्म व ज़ब्त की अपनी बुनियादी इक़दार को बरकरार रखने के लिए पुरअज़्म है। स्ट्रेटजिक मनसूबाबंदी, जदीद कारी और ऑपरेशनल सलाहियतों की भरपूर तारीख के साथ पाकिस्तान की फ़ौजी ताकत काबिल सताइश है जो आलमी सतह पर इसकी तैयारी और लचक को वाज़िया करती है। दरहकीकत किसी भी फ़ौजी क़ुव्वत की रीढ़ की हड्डी इसके अहलकारों में होती है। पाकिस्तान के पास काफ़ी तादाद में फ़ाल ड्यूटी फ़ोर्स है जिसमें फ़ौज, बहरिया और फ़िज़ाइया के अहलकार शामिल हैं। मुहतात अदाद शुमार के मुताबिक पाकिस्तान के फ़ाल ड्यूटी फ़ौजी अहलकारों की तादाद तकरीबन 6,50,000 है जो इस आलमी सतह पर सबसे बड़ी फ़ौजी क़ुव्वतों में शुमार करती है। अपने फ़ाल ड्यूटी अहलकारों के साथ साथ पाकिस्तान बहरान के दौरान अपनी ऑपरेशनल सलाहियतों को बढ़ाने के लिए बड़ी तादाद में रेज़रो फ़ोर्स भी रखता है। इस रेज़रो फ़ोर्स में ऐसे तरबियत याफ्ता अफराद शामिल हैं जो दिफा और सलामती की कोशिशों में फ़आल ड्यूटी फ़ौज की मदद के लिए तेज़ी से मुतहर्रिक होने की सलाहियत रखते हैं। अंदाज़ों के मुताबिक पाकिस्तान की रेज़रो फ़ोर्स तकरीबन 5 लाख अहलकारों पर मुश्तमिल है। पाकिस्तान आर्मी मुल्क की फ़ौज की बुनियादी शाख के तौर पर खड़ी है जिसमें प्यादा फ़ौज, बख्तरबंद, तोपखाना और सपोर्ट यूनिट्स,
کی ایک متنوع رینج موجود ہے۔ اس کی طاقت نہ صرف اس کے بڑے سائز میں ہے بلکہ اس کے وسیع جنگی تجربے اور آپریشنل تیاریوں میں بھی ہے۔ فعال ڈیوٹی اہلکاروں کے ساتھ پاکستانی فوج ملک کی سرحدوں کی حفاظت اور داخلی سلامتی کی برقرار رکھنے کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ پاک فضائیہ PAF کے پاس جدید جنگی طیاروں کی شاندار رینج موجود ہے جس میں لڑاکا طیارے، ٹرانسپورٹ طیارے اور ہیلی کاپٹرز شامل ہیں۔ فضائی برتری اور درست حملے کی صلاحیتوں پر زور دیتے ہوئے PAF پاکستان کی فضائی حدود کی حفاظت اور پورے خطے میں پاکستان کی فضائی قوت کا اظہار کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس کے بیڑے میں F-16 فائٹنگ فالکنز، JF-17 تھنڈر اور میراج طیارے جیسے جدید شاہکار شامل ہیں۔ پاکستان کی بحری طاقت پاکستان نیوی پر منحصر ہے جو سطحی جہازوں، آبدوزوں اور میری ٹائم کشتی طیاروں کی متنوع بیڑے کو چلاتی ہے۔ میری ٹائم سیکیورٹی، سمندری کنٹرول اور پاور پروجیکشن کو ترجیح دیتے ہوئے پاکستان نیوی ساحلی پانیوں کی حفاظت، اہم سمندری راستوں کو محفوظ بنانے اور میری ٹائم مشنز کو انجام دینے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ اس کے بیڑے میں فریگیٹس، کارویٹ، آبدوزیں اور کشتی دستے شامل ہیں جو جدید سینسرز اور ہتھیاروں کے نظام سے لیس ہیں۔ پاکستان ایک قابل اعتماد جوہری ڈیٹرنٹ صلاحیت کو برقرار رکھتا ہے جو اس کی قومی سلامتی کی حکمت عملی کا سنگ بنیاد ہے۔ موجودہ جوہری ہتھیاروں کی صلاحیت اور مضبوط کمانڈ اینڈ کنٹرول انفراسٹرکچر کے ساتھ پاکستان کے جوہری ڈیٹرنٹ کا مقصد جارحیت کو روکنا اور وجودی خطرات کے پیش نظر قومی بقا کو یقینی بنانا ہے۔ دفاعی اخراجات کو پاکستان کے قومی بجٹ میں نمایاں طور پر مختص کیا جاتا ہے جو ایک طاقتور فوجی قوت کو برقرار رکھنے کے لیے ملک کے عزم کی نشاندہی کرتا ہے۔ اگرچہ اعداد و شمار میں سالانہ اتار چڑھاؤ آ سکتا ہے لیکن ہمارے دفاعی اخراجات عام طور پر GDP کا ایک قابل ذکر فیصد بنتے ہیں جو قومی سلامتی کے لیے پاکستان کی لگن کو ظاہر کرتا ہے۔ اپنی بھرپور تاریخ میں پاک فوج نے میدان جنگ میں بے مثال جرأت، لچک اور عزم کا مظاہرہ کرتے ہوئے بے شمار چیلنجز کا سامنا کیا ہے۔ ملک کے قیام سے لے کر عسکری تنازعات تک فوج کی قابل ذکر جنگیں اور مصروفیات پاکستان کی خود مختاری کے تحفظ اور اس کے قومی مفادات کو آگے بڑھانے کے لیے اس کی ثابت قدمی کی تصدیق کرتی ہے۔ 1947 میں برطانوی ہندوستان کی تقسیم کے بعد پاکستان کو پرتشدد فسادات اور علاقائی تنازعات کا سامنا کرنا پڑا۔ پاکستانی فوج جموں کشمیر کی تنازع علاقوں پر بھارت کے ساتھ تنازع میں بھی الجھی رہی۔ عددی لحاظ سے ایک بڑی فوج کا سامنا کرنے کے باوجود 1947، 48 اور 65 اور 1971 کی پاک بھارت جنگوں کے دوران ہماری فوج کی بہادری اور عزم فوجی تاریخ میں محفوظ ہے۔ ان تنازعات نے پاک فوج کی قابلیت کا امتحان لیا اور اس نے مضبوط دشمنوں کے خلاف پاکستان کی سرحدوں کا دفاع کرنے کی صلاحیت کا مظاہرہ کیا۔ 1999 کی کارگل جنگ میں بھی پاکستان فوج نے بے شمار قربانیاں دے کر ملک کی دفاع میں کوئی آنچ نہیں آنے دی اور بھارت کے علاقائی بالادستی کے خواب کو چکنا چور کرنے میں پاک فوج نے اہم کردار ادا کیا۔ عالمی فوجی طاقت کی درجہ بندی کے مطابق پاکستان آرمی 2020، 2021 اور 2022 میں بالترتیب 15ویں، 10ویں اور 9ویں پوزیشن سے 2024 میں عالمی سطح پر 7ویں طاقتور ترین فوج پر پہنچ گئی ہے۔ یہ کامیابی بلا شبہ پاکستان کے لیے باعث فخر ہے اور اس خوشی آئندہ حقیقت سے پاکستان کی عوام کو خوشگوار اطمینان ہے کہ ان کے وطن کا دفاع دنیا کی 7ویں بڑی پیشہ ور فوج کے سپرد ہے۔ گلوبل فائر پاور جو 2006 سے ہر سال
سال فوجی طاقت کا جائزہ لے رہا ہے۔ 60 سے زیادہ عوامل کی بنیاد پر ہر ملک کو پاور انڈیکس اسکور تجویز کرتا ہے، جس میں کم اسکور زیادہ جنگی صلاحیت کی نشاندہی کرتا ہے۔ پاکستان کا پاور انڈیکس 0.1694 جاپان، فرانس، اٹلی، ترکی، برازیل، ایران، اسرائیل، سعودی عرب، جرمنی اور کینیڈا جیسے ممالک کو پیچھے چھوڑ دیتا ہے۔ تاہم پاک فوج کی بڑھتی ہوئی صلاحیتوں کے باوجود ہمارے مخالفین مسلسل سوشل میڈیا مہمات کے ذریعے ہمارے نوجوانوں کے ذہنوں کو گمراہ کرنے کی ناپاک کوششوں میں مصروف ہیں۔ اس کے باوجود تاریخ نے ثابت کیا ہے کہ ہماری قوم، اس کی فوج مسلسل ایسی کوششوں کو ناکام بناتے ہوئے فتح یاب ہوتی ہے۔ پاکستانی عوام کو پاک فوج کی حالیہ قابل ذکر درجہ بندی پر فخر ہے اور قوم ملک کے اس معزز ادارے کے خلاف پروپیگنڈا پھیلانے کی کسی بھی کوشش کی بھرپور مذمت کرتی ہے۔ پاکستان کی عوام فوج کے ساتھ کھڑی ہے اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی متحرک قیادت میں فوج کے تعاون سے پاکستان کو ترقی اور کامیابی کی زینیں طے کرنے کی امید رکھتی ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا میرا آج کا پروگرام۔ اب تک کے لیے صرف اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنی میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔